حسن یا حسین یا حسین یا حسن یا حسین یا حسین الحسن المسموم الحسین المظلوم اپنے ہی وطن میں حسن ہے بے وطن اور حسین ابن علی کربلا میں بے کفان تیروں سے زخمی ہوئی لاٹیں حسن ہو گیا رنگین لہو سے کفان بولے عباس جری لوں گا بدلا میں ابھی میرے آقا کے جناز سے یہ بے ادبی شیخ نے کہا صبر کرو جان من قرب و بلا کا ہے ابھی دور رہ صدا شبیر نے دی گھر چلو میرے اخی زخمی تیروں سے ہوا لاشا سبت نبی گھر میں جو لائی گئی لاش حسن رونے لگی بھائی سے مل کر بسن رکے زینب نے کہا تیری غربت پہ فدا جب کہ پہلوں میں تجھے دفن ہونے نہ دیا تیری کہار کہا نازک بدن دیکھ کن آنکھوں سے اسیر میں جان بنتے اشعث نے دیا تجھ کو وہ زہر دغا ہائے دل جس سے تیرا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا بھر گئی خون سے تیرے گھر کی لگن تیروں سے زخمی ہوا اب تیرا بولے شہ کھینچیں گے ہم ایک ایک تیر سے تم دوسرا دیں گے کفن اپنے ماں جائے کوہاں وہ بلا میں میری دکھیاں بہن چھوڑیں گے تن پر نہ میرے پیر لاش نیچے تھی یہاں تیروں پر تھے مگر تیروں پر لاش میرا آئے گا تم کو نظر سوئے بقی جائے گی لاش حسن شان سے دفنائیں گے گلے وسن ایک حسن ایک حسین زمان